माशाल्लाह ये थे भाई मोहम्मद उमैर। अल्लाह ताला इस बच्चे के इल्म में, उम्र में, अमल में बरकत अता फ़रमाए। ये अहले हदीस नात कौंसल पाकिस्तान जो मसलक के अहले हदीस की तरफ से एक हमनो नात की नुमाइंदगी के लिए बनाई गई है। जो लोग ये बात कहते हैं कि अहले हदीस मकतबा फ़िक्र के लोग हमदो नात नहीं पढ़ते, नात को नहीं मानते, तो उनके लिए ये एक बहुत बड़ा पैगाम है और ये एक हमारा प्लेटफार्म है। इंशाअल्लाह इस नात कौंसल अहले हदीस नात कौंसल शाहदरा के ज़ेरे तमाम ऐसी महाफ़ल इंशाअल्लाह ताला ये पहला आगाज़ जो है मेरी तरफ से शाहदरा में मौलाना अब्दुल मन्नान सल्फ़ी साहब हाफ़िज़हुल्लाह ताला इनकी मोहब्बत, इनकी शफ़क़त पर ये प्रोग्राम इन्होंने आगाज़ करवाया। मैं इनका तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ। और एक अरसे दराज से छोटे होते से मैं नाते पढ़ रहा हूँ और ये एक नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ मोहब्बत और अक़ीदत का एक सिलसिला है। ये सिलसिला जारी रहना चाहिए इंशाअल्लाह। वो बोलो तो सही, ये महफ़िलें हमदो नात होनी चाहिए इंशाअल्लाह। पूरे शादरे में इंशाअल्लाह होंगी, आप पहुँचेंगे इंशाअल्लाह। और मेरी बंदा नाचीज़ की दावत पर पैगाम टीवी के एडिटर ऑडियो सेशन के भाई अमीर हमजा शहीन साहब तशरीफ़ लाए। मैं उनको आहलन सहलन मरहबा कहता हूँ। और हमारी जमात का एक अजीम नाम हाई हाफ़िज़ अब्दुल अज़ीम रब्बानी साहब तशरीफ़ लाए। मैं उनका तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ। अब मैं शुक्रगुज़ार हूँ मोहतरम जनाब हाफ़िज़ अब्दुल रज़ाक़ कासिम साहब जामिया मस्जिद रहमानिया से तशरीफ़ लाए। मैं उनका शुक्रगुज़ार हूँ। मौलाना कारी अब्दुल रशीद कय्यम साहब हाफ़िज़हुल्लाह ताला मस्जिद तौहीद से तशरीफ़ लाए, उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। अब मैं बिला तख़ीर अपनी इस महफ़िल को आगे बढ़ाते हुए नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दावत देता हूँ। शायर इस्लाम, शायर तौहीद व सुन्नत, मद्दाह रसूल अरबी, मद्दाह सहाबा व अहले बैत हाफ़िज़ अमीर हमजा शहीन साहब वो तशरीफ़ लाते हैं। अपने खूबसूरत अंदाज में हमें हमदो नात सुनाते हैं। हाफ़िज़ अमीर हमजा शहीन साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जरा जेरे जागते बैठे हो वो तो प्यार मुहब्बत दे नाल सलाम दा जवाब दवो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ज़्यादा देर आपका टाइम नहीं लेना, बड़ी प्यार मोहब्बत के साथ चंद कलाम आपको सुनाने हैं। मैं सबसे पहले मशकूर हूँ शायर इस्लाम, शायर तौहीद व सुन्नत बरादर अज़ीज़ मोहसिन हसन बिलाली साहब हाफ़िज़हुल्लाह ताला, और इसी तरह इस मस्जिद की इंतज़ामिया मेरी मुराद जनाब हाफ़िज़ अब्दुल मन्नान सल्फ़ी साहब हाफ़िज़हुल्लाह ताला कि जिन्होंने इस अज़ीमुश्शान और पुरवकार महफ़िल का इनेकाद किया है। दुआ है कि अल्लाह उनका ये प्रोग्राम करवाना अपनी बारगाह में मकबूल व मंजूर फरमा के हम सब के लिए ज़रिया नजात बनाए। तो जो कीजिएगा, जो जुमला अच्छा लगे मोहब्बत से सुबहान अल्लाह कहना है। मेरी आदत नहीं है बार बार तंग करने की, लेकिन जो जुमला आपको अच्छा लगे, क्योंकि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नात का जिक्र होना है, जो आपको पसंद है जुमला मोहब्बत से आपने सुबहान अल्लाह कहना है। उससे आपके ईमान का पता चलेगा कि आप नबी कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कितनी मोहब्बत करते हैं। पुत्र खामोश हो जाओ ना, खामोश हो जाओ, सुनो। फुल्ला दिया खुंदिया ने कई किस्मां, फुल्ला दिया खुंदिया ने कई किस्मां, कई कलर ते कई डिज़ाइने, फुल्ला दिया खुंदिया ने कई किस्मां, कई कलर ते कई डिज़ाइने,
इन्हां सारियां दी रंगत नू तक तक के पई हुंदी दुनिया फैने ते दो फुल जग ते इंज दे ने जेड़े दोनों मेरे आका दा चैने एक फुल दा नाम खसण यारो ते दूजे फुल दा नाम हुसैन ते सोना बैठ जा रब आखे सोना बैठ जा रब आखे एवे थोड़ा आराम भी कर लिया कर सोना बैठ जा रब आखे एवे थोड़ा आराम भी कर लिया कर ते अगों रो कर यार जवाब दिता मैं ते किसे आराम मैनू जानता नहीं ऐ गुनाहगार उम्मत दा गम डाडा ताइयों सुख दियां नींद रमान दा नहीं ते शम्मा कोल रह के जेड़े रहन जिंदा तो जो है ना माशाअल्लाह मैं जो तुहानू बेदार कर रहा हूँ हजे कलाम पढ़ने ने शम्मा कोल रह के जेड़े रहन जिंदा सानू ऐसे पतंगां दी लोड़ कोई नहीं तोड़ देवन शरीयत दियां हद्दां जो सानू ऐसे मलंगां दी लोड़ कोई नहीं इंशाअल्लाह इस जुमले ते तुहाडे इमाम दा पता चलना दिल होवे बिलाल दे दिल वर्गा दिल होवे बिलाल दे दिल वर्गा मेरे मौला नू रंगां दी लोड़ कोई नहीं इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ दो कलाम एक दरमियान दे अंदर ख़त्म नबूवत ते दो जुमले एक आयत पढ़ के अपनी बात नू ख़त्म करांगा तवज्जो करना ज़रा है फरिश्ते अरशे बरी चर्चा मेरे सरकार का है फरिश्ते अरशे बरी चर्चा मेरे सरकार का हैरान है सब देख कर रुतबा मेरे सरकार का शैतान की टूटी कमर इस्लाम को कुव्वत मिली फारूक ने जब पढ़ लिया कलमा मेरे सरकार का है फरिश्ते अरशे बरी
چرچا میرے سرکار کا حیران ہے سب دیکھ کر رتبہ میرے سرکار کا جہنم کے جو حقدار تھے جنت کے وہ وارث بنے کام آ گیا پچھلے پہر رونا میرے سرکار کا تہاڈا ذوق نہیں مینوں لگدا پیا تہاڈے انداز تو نا ذوق نہیں لگدا پیا کہ تسی ماشاءاللہ محفل حمد و نعت سنن واسطے آئے ہو یارو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نو گالاں کڈ دے نہیں شرماندے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے صحابہ نو گالاں کڈ دے نہیں شرماندے علل اعلان گالاں کڈ دے نے تے ثواب سمجھدے نے نو بڑا چنگا کم سمجھدے نے اسی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی ختم نبوت بیان کرن واسطے اسی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی شان بیان کرن واسطے شرمانے ہیں یار سبحان اللہ نہیں کہندے ماشاءاللہ نہیں کہندے انج نہیں یار اے تے تسی زیادتی کردے پے ہو ساڈے نال تے نہیں کردے ہو لیکن نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی کہو جی ایڈوانس سبحان اللہ کہو میں انشاءاللہ اپنا کلام بدلنا وا پھر تہاڈا ایمان تے ذوق چیک کرنا وا ذرا محبت دے نال ایڈوانس کہو ہاں سبحان اللہ او ختم نبوت دا سالار آیا او ختم نبوت دا سالار آیا نبوت دے بوخے نو ہے مار آیا ہن نواں نبی جگ تے آ کوئی نہیں سکدا جہانا دی رحمت کہا کوئی نہیں سکدا فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین او ختم نبوت دا سالار آیا نبوت دے بوخے نو ہے مار آیا ہن نواں نبی جگ تے آ کوئی نہیں سکدا جہانا دی رحمت کہا کوئی نہیں سکدا میں محبت دے نال کہنا چاہنا وا ایک بار ضروری ہے لکھ بار ضروری ہے ایک بار ضروری ہے لکھ بار ضروری ہے بس ختم نبوت دا پرچار ضروری ہے ایک بار ضروری ہے لکھ بار ضروری ہے میں رب دے اگے دعا کرنا وا اللہ سونیا جڑا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے ختم نبوت دا ترانہ گاوے قیامت والے دن نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دا ساتھ نصیب فرما دینا ایک بار ضروری ہے لکھ بار ضروری ہے بس ختم نبوت دا پرچار ضروری ہے کر دے وے اگر کوئی دعویٰ نبوت دا کر دے وے اگر کوئی دعویٰ نبوت دا
صدیق جیا لوگو ایمان ضروری ہے ایک بار ضروری ہے لکھ بار ضروری ہے میرے نال مل کے پڑھو تاجدار ختم نبوت نہیں محبت نال تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد ایک بار ضروری ہے لکھ بار ضروری ہے بس ختم نبوت دا پرچار ضروری ہے ایک بار ضروری ہے لکھ بار ضروری ہے بس ختم نبوت دا پرچار ضروری ہے روایت کریم دا ہے جابر سہارا میں ایک رات ڈیٹھا محمد پیارا چنو چودوی سی تے کوئی ستارہ میں دو خانوں ویکھاں دوبارہ خدا دی قسم چن مدمت سے آیا محمد دا چہرہ سونا نظری آیا محبت دے نال کہو سبحان اللہ پیار دے نال کہو سبحان اللہ وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے لو جی کدا دل کردا ہے کہ اللہ سانو نبی پاک علیہ السلام دا گھر وکھاوے کدا دل کردا ہے ہاتھ چکو ہم ماشاءاللہ میں زیارت کراں ذرا لو جی باقی میں تھوڑی ہوں سبحان اللہ تو پتہ چلنا ہے کہ کدا دل کردا ہے کہ اللہ نو مکے تے مدینے دی حاضری نصیب فرمائے خواب دے اندر نبی پاک علیہ السلام دا اللہ دیدار کراوے بڑی محبت دے نال نبی پاک علیہ السلام دے گھر دا تذکر آئے گا نبی پاک علیہ السلام دے یاراں دا تذکر آئے گا نبی پاک علیہ السلام دے یار غار دا تذکر آئے گا تے محبت دے نال اگر جدے دل دے وچ طرف ہوئے گی وہ سبحان اللہ ضرور کہے گا باقی اگر کوئی نہ کہے تو بڑا دکھ ہوئے گا جناب حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے اہلا و سہلا مرحبا ساری جماعت دے نوجوان خطیب مولانا حافظ فہیم الحسن زاہد صاحب حافظہ اللہ تعالی تشریف لے آئے نے اہلا و سہلا مرحبا وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے آخری کلام وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے وہ سونے سے کنکر وہ چاندی سی مٹی نظر میں بسانے کو دل چاہتا ہے جہاد محبت کی آواز گونجی کہا زلانے یہ دلہن سے اپنی اگر دو اجازت تو جام شہادت لبوں پہ لگانے کا دل چاہتا ہے وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے اور جو پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر میں چھوڑا تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ
ایمان بنا لو، ایمان بنا لو جناب صدیق اکبر جیسا۔ جو پوچھا نبی نے کہ کچھ گھر میں چھوڑا تو صدیق اکبر کے گھونٹوں پہ آیا۔ ادھر مال و دولت کی کیا ہے ضرورت، جدھر دل لٹانے کو دل چاہتا ہے۔ وہ شہر محبت جہاں مصطفیٰ ہے، وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے۔ ایک منٹ دے اندر میں اپنے امداد دے نال قرآن پڑھنا چاہنا، محبت نہ سننا، بہار پیدا کرنا۔ فرمایا وَمَن يَقْنُتْ مِنْكُنَّ لِلَّهِ وَرَسُولِهِ۔ مولانا فہیم الحسن زاہد صاحب تشریف لے آئے، انشاءاللہ چڑیاں لگا دیں گے، بیان ہوئے گا جی انشاءاللہ، انشاءاللہ چڑیاں لگا دیں گے، بڑا خوبصورت میٹھا جی انداز ہے۔ وَمَن يَقْنُتْ مِنْكُنَّ لِلَّهِ وَرَسُولِهِ وَتَعْمَلْ صَالِحًا نُؤْتِهَا أَجْرَهَا مَرَّتَيْنِ وَأَعْتَدْنَا لَهَا رِزْقًا كَرِيمًا۔ يَا نِسَاءَ النَّبِيِّ لَسْتُنَّ كَأَحَدٍ مِّنَ النِّسَاءِ إِنِ اتَّقَيْتُنَّ فَلَا تَخْضَعْنَ بِالْقَوْلِ فَيَطْمَعَ الَّذِي فِي قَلْبِهِ مَرَضٌ وَقُلْنَ قَوْلًا مَّعْرُوفًا وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَىٰ وَأَقِمْنَ الصَّلَاةَ وَآتِينَ الزَّكَاةَ وَأَطِعْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ إِنَّمَا يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا۔